Thank you.
جمعے کے دن مسجد حمزہ کے اوپننگ کے سلسلے پر میں پورے ایریا والے اور پورے گلبرگہ عوام کو میں مبارکباد دیتا ہوں اور ہم بھی ادھر آ کر بہت گر اور کیا بولو تو ایک سکون محسوس کر رہے ہیں اور یہی شانتی کا سندیش پورے گلبرگہ اور پورے اسٹیٹ کو جانا بول کر ہم سب کو دل میں ہو جائے ہیں. گلبرگہ میں پہلی بار مسجد حمزہ کا بنانے سے ہے یہ لوگوں کو میں پورا گلبرگہ کا تمام لوگوں کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں, مبارکباد دیتا ہوں. کیوں بولے تو آج کل بہت ضرورتی ہیں, یہاں مسلمان بہت زیادہ لوگ ہیں گلبرگہ میں اور سیدھے سادھے دھرم کے اوپر ہمیشہ اولمبت رہتے ہیں. وہ لوگوں کو یہ مسجد میں نماز کرنے کے واسطے ٹائم ملا ہے, اچھا یہ جگہ دلائے سے, اس لیے ہم اور ایک بار گلبرگہ تمام گلبرگہ لوگوں کی طرف سے مبارک دیتے ہیں. مسجد حمزہ کی افتتاح پہ سارے محلے والوں کو اور پورے شہریان گلبرگہ کو مبارکباد دیتا ہوں, اور جو جو اس کام میں تعمیری کام میں حصہ لیے ہیں ان کو میں بہت مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو اللہ جزائے خیر دینا یہ میں دعا کرتا ہوں.